हाय एवरीवन। दोस्तों, वेस्टर्न पॉलिटिकल थॉट्स की सीरीज़ के अंदर आज हम जिस फिलोसफर को डिस्कस करने जा रहे हैं, उन्होंने अपनी फ़िलॉसफ़ी का आगाज़ ही 62 इयर्स की एज के बाद किया। आप इनकी जितनी भी फ़िलॉसफ़ी देखोगे, वो इनकी 62 इयर्स एज के बाद स्टार्ट की हुई है। जी हाँ, सोचो आप अपना 62 बर्थडे मना रहे हो और आप केक काटो तो एकदम से आपके ज़हन में आए, ओह! यार मुझे तो फ़िलॉसफ़ी करनी चाहिए। तो आज हम ऐसे ही एक फिलोसोफर को डिस्कस करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पॉलिटिकल थॉट्स ऑफ थॉमस हॉब्स। बात करते हैं इनकी पैदाइश की। तो ये पैदा हुए थे इंग्लैंड के एक शहर वेस्टपोर्ट के अंदर 15 अप्रैल 1588 के अंदर, और इनकी जो डेथ है वो 1679 के अंदर हुई। यानी इन्होंने 91 ईयर्स की जो एज है, लगभग 91 ईयर्स की जो एज है, ये इन्होंने गुजारी। और आप इनकी जितनी भी फिलोसफी पढ़ोगे वो 62 ईयर्स के बाद, यानी कि 63 ईयर्स की एज के अंदर इन्होंने स्टार्ट की थी। तो इनका जो इन्होंने काफ़ी ज़्यादा बुक्स लिखी, और लेकिन इनकी जो मोस्ट फेमस बुक है, जो बहुत ज़्यादा मशहूर हुई, जिसको आज भी पढ़ा जा सकता है, वो इनकी बुक है लेविएथन। अगर आपने थॉमस हॉब्स की ज़िंदगी में बारे में पढ़ना है, इनकी साइकोलॉजी को समझना है, इनकी फ़िलॉसफ़ी को डीपली स्टडी करना है कि किस तरह के इंसान हैं, ये किस तरह की साइकोलॉजी थी इनकी, तो आप लेविएथन का मुताला कर सकते हैं। लेविएथन का मुताला कर लें, समझ लें आपने थॉमस हॉब्स का मुताला कर लिया। अब उसके बाद बात करते हैं, तो ये सपोर्ट करते थे एब्सोल्यूट स्टेट को। एब्सोल्यूट स्टेट का मतलब है कि एक ऐसी स्टेट जो अपने आप में मुकम्मल हो, जिसके पास अनलिमिटेड पावर्स हो, वो कोई भी फैसला ले सकती हो। तो ये जिसके ऊपर एक सोवरेनिटी हो, एक सोवरेनिटी पावर हो, जिसको कंट्रोल कर रही हो, तो ये इस स्टेट को ये सपोर्ट करते थे। इनका मानना था कि जो ओरिजिन ऑफ स्टेट है ना, यानी जो स्टेट है वो मैन मेड है। ठीक है। ये कहते थे कि जो स्टेट है ये इंसानों ने खुद बनाई है, ये एक नेचुरल नहीं है, कुदरती तौर पर नहीं है बनी, ये इंसानों ने खुद बनाई है। तो इन्होंने भी एक सोशल कॉन्ट्रैक्ट थ्योरी दी थी। हम डिफरेंट जो फिलोसफर्स हैं उनकी सोशल कॉन्ट्रैक्ट थ्योरी के ऊपर डिस्कशन करते हैं। तो हर एक की जो सोशल कॉन्ट्रैक्ट थ्योरी है वो एक दूसरे से थोड़ी सी डिफरेंट होती है। तो इनकी भी सोशल कॉन्ट्रैक्ट थ्योरी है, उसके अंदर ये कौन कौन से पॉइंट्स बताते हैं, उनको हम वन बाय वन डिस्कस करेंगे। सबसे पहले तो ये बात करते हैं ह्यूमन नेचर की, कि जो इंसान की नेचर है वो किस तरह की है। उसके बाद स्टेट ऑफ नेचर की। उसके बाद नेचर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट की, कि जो कॉन्ट्रैक्ट करता है इंसान अपने स्टेट बनाने के लिए, वो कॉन्ट्रैक्ट किस तरह का है। उसके बाद जो स्टेट की सोवरेनिटी होगी, जिसकी भाग दौड़ सारी, वो एक जो जैसे सिंपल वर्ड से हम बोल लेते हैं कि जो गवर्नमेंट है, जो स्टेट की गवर्नमेंट होगी, जो सारे निज़ाम स्टेट के कंट्रोल करेगी, वो सोवरेनिटी वो क्या होगी, उसके पास क्या अख्तियारात होंगे, क्या पावर्स होंगी, वो डिस्कस करेंगे। और उसके बाद ये एब्सोल्यूटिज्म जो ये दे देते हैं, एब्सोल्यूशन दे देते हैं कि जो स्टेट है वो एब्सोल्यूट होनी चाहिए, तो इसकी ये आगे एडवोकेसी भी करते हैं। उसको भी हम जो थोड़ा सा डिटेल के साथ उसको डिस्कस करेंगे कि जो एडवोकेसी है ये इनकी नज़र में क्यों बेहतर है दूसरी स्टेट से। अच्छा जी, सबसे पहले हम बात करते हैं ह्यूमन नेचर की। तो ये बोलते हैं देयर इज ओनली डिफरेंस ऑफ स्पीच एंड रीजन इन मैन एंड एनिमल्स। अब अब इनका मानना ये है कि जो इंसान और जानवर हैं, ये दोनों सेम है। जस्ट इनके अंदर फर्क क्या है कि जो इंसान है उसको बोलना आता है, ठीक है, एक स्पीच है, और दूसरा उसके पास रीजन की पावर है, यानी उसके पास सोचने की पावर है। इंसान और जानवर एक जैसे हैं। इंसान उससे थोड़ा सा बेहतर इस वजह से है कि उसके पास बोलने की ताकत है, यानी वो बोल सकता है, और उसके पास सोचने की ताकत है। इसलिए जो इंसान है वो थोड़ा सा जानवर से बेहतर है, वरना जो इंसान और जानवर है वो दोनों इक्वल है। उसके बाद मैन इज सेल्फ सेंटर्ड। जो इंसान होता है ना, ये सेल्फ सेंटर्ड होता है, हमेशा अपनी ज़ात के लिए ही बात करता है। जो भी बात करता है ये अपनी ज़ात के लिए ही बात करता है। इसका जो भी काम होता है वो इसलिए होता है कि ताकि उसको फ़ायदा हो। ठीक है। अगर जैसे इनका मानना है कि जो मैं अगर कोई काम करूंगा ना, तो मैं इसलिए करूंगा कि मेरा इसके अंदर फायदा है। जो बंदा होगा वो ये नहीं सोचेगा दूसरे का फायदा हो रहा है या नुकसान हो रहा है, वो हमेशा अपने फायदे को आगे रखेगा। तो इसलिए बोलते हैं कि जो मैन है वो सेल्फ सेंटर्ड है। जैसे फॉर एग्जांपल, अगर हम बात करें किसी सिटी के अंदर या किसी विलेज के अंदर किसी रोड पे गोलियां चल रही हो, तो एक इंसान जो सबसे पहले काम क्या करेगा, सबसे पहले भाग के खुद छुपेगा, उसके बाद अपनी फैमिली उसको सिक्योर करेगा। तो अब वो क्या कर रहा है, अपने आप को आगे रख रहा है, अपने आप को सेल्फ सेंटर्ड है वो।
وہ اپنی فیملی کو سیکیور کر رہا ہے، اپنے آپ کو سیکیور کر رہا ہے، اس کی بلا سے دوسرے کیجویلٹیز ہوتی ہیں، دوسرے کو گولیاں لگتی ہیں، لگیں، وہ انجریز ہوتی ہیں ہوں، اس کو کوئی غرض نہیں ہے، اس کو غرض ہے تو کس سے ہے؟ اپنے آپ سے، اپنی فیملی سے۔ تو اس لیے یہ بولتے ہیں کہ جو ہیومن نیچر ہے انسان کی، وہ سیلف سینٹرڈ ہے، ہمیشہ اپنے بارے میں سوچتا ہے۔ ہنگر آف انلمیٹڈ پاور، اب یہ انہوں نے بہت اچھی بات کی، آج بھی آپ دیکھو گے کہ جو انسان ہے اگر کوئی اچھا ہے تو وہ کہتا ہے میں بہتر ہو جاؤں، جو بہتر ہے وہ کہتا ہے میں بہترین ہو جاؤں، یعنی یہ ہنگر ہے انسان کے اندر کہ میں بہتر سے بہتر جو ہے ہوتا چلا جو انلمیٹڈ پاور میرے پاس ہے۔ جیسے فار ایگزامپل بات کرتے ہیں کہ ایک انسان ہے، اس کے پاس سائیکل ہے، تو وہ کیا کرتا ہے؟ وہ یہ خواہش کرتا ہے کہ کاش میرے پاس موٹر سائیکل آ جائے تو مزہ آ جائے۔ اب اگر کس کے پاس موٹر سائیکل ہے تو وہ یہ خواہش کرے گا کاش میرے پاس گاڑی آ جائے تو مزہ آ جائے۔ اب وہ جو گاڑی والا ہے وہ یہ خواہش کرے گا کہ کاش میرے پاس بڑی گاڑی لینڈ کروزر آ جائے تو مزہ آ جائے، ہے نا؟ یہ ایک بھوک ہے انسان کے اندر، انلمیٹڈ پاور کی، بہتر سے بہتر ہونے کی، بہتر سے بہترین ہونے کی پاور ہے۔ تو یہ بولتے ہیں کہ جو انسان ہے اس کے اندر ایک بھوک ہے انلمیٹڈ پاور کی۔ اس کے بعد بات کرتے ہیں دیر از اونلی ڈفرینس آف اسٹرینتھ اینڈ مینٹل کیپیسٹی۔ اب یہ بولتے ہیں کہ جو انسان ہے اس کے اندر سارے سیم ہوتے ہیں، جب پیدا ہوتے ہیں سارے سیم ہوتے ہیں، جسٹ ڈفرینس کیا ہوتا ہے؟ یا تو ان کی اسٹرینتھ کے اندر ڈفرینس ہوتا ہے یا ان کی جو مینٹل کیپیبلٹیز ہیں وہ تھوڑی سی ڈفرینٹ ہوتی ہیں۔ اب اسٹرینتھ بھی ظاہر سی بات ہم دیکھ سکتے ہیں، کچھ لوگ کمزور ہوتے ہیں، کچھ لوگ طاقتور ہوتے ہیں، اور مینٹل کیپیبلٹیز جو ہیں وہ بھی چینج ہوتی ہیں، کچھ ذہین ہوتے ہیں، ہونہار ہوتے ہیں، مشکل جو کنسیپٹس ہیں، بکس ہیں، وہ جلدی سے ان کو یاد کر لیتے ہیں، کچھ ہوتے ہیں ان بیچارے میرے جیسے جن کو سمپل سے سمپل جو کنسیپٹ ہے وہ بھی بڑی مشکل سے سمجھ آتے ہیں۔ تو یہی ان کا ماننا ہے، یہ کہتے ہیں کہ جب پیدا ہوتے ہیں سارے ایکول ہوتے ہیں، جسٹ اسٹرینتھ اور مینٹل کیپیبلٹی کے مختلف ہونے کی وجہ سے کیا ہوتا ہے کہ ان کے اندر ایک کمپٹیشن بلڈ ہوتا ہے۔ اب کمپٹیشن کیسے بلڈ ہوتا ہے؟ ایک بندہ جو ہے وہ کوئی کام کرتا ہے، دوسرا کہتا ہے میں نے اس سے آگے جانا ہے، ٹھیک ہے؟ اب دوسرا کوئی کام کرتا ہے، تیسرا کہتا ہے میں نے اس سے آگے جانا ہے، تو وہ کیا ہوتا ہے؟ ان کے درمیان ایک کمپٹیشن بلڈ ہو جاتا ہے، کس کی وجہ سے؟ اسٹرینتھ اور مینٹل کیپیبلٹی کی وجہ سے۔ اب جو بات کرتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ فیئر ان پارٹ آف لائف، یعنی کہ جو خوف ہے وہ ہر انسان کی زندگی کا حصہ ہے۔ اب جو خوف ہے اگر کسی بندے کی، انسان کی زندگی کا حصہ ہے، تو اسی وجہ سے ساری جو جدوجہد ہے وہ ہو رہی ہے۔ جیسے فار ایگزامپل کے طور پر بات کریں تو اگر آپ میٹرک کے اسٹوڈنٹ ہو تو آپ پڑھتے نہیں ہو، جیسے ایگزام آتے ہیں تو آپ جلدی سے بکس وغیرہ نکال لیتے ہو، پڑھنا شروع کر دیتے ہو، کس وجہ سے؟ کہ آپ کو ڈر ہوتا ہے یار اگر میں نے نہیں پڑھا تو میٹرک کے جو ایگزامز ان کے اندر میرے پیپر نہیں صحیح ہوں گے، جب پیپر نہیں صحیح ہوں گے تو میرے مارکس نہیں اچھے آئیں گے، تو گھر سے مجھے ڈانٹ ڈپٹ ملے گی، پڑے گی، مجھے مار پڑے گی۔ تو وہ کیا آ رہا ہے آپ کے ذہن میں؟ آپ کے ذہن میں خوف آ رہا ہے، یار اگر میں فیل ہو گیا تو مجھے گھر سے ڈانٹ پڑے گی۔ تو اس خوف کی بیس پہ آپ کیا کر رہے ہو؟ آپ پڑھنا سٹارٹ کر دیتے ہو کہ یار میں چلو پڑھوں گا، اچھے مارکس آئیں گے تو گھر سے مجھے جو ہے نا وہ ڈانٹ نہیں پڑے گی۔ تو وہ ایک طرح سے کیا ہے؟ وہ ایک فیئر ہے، وہ ایک خوف ہے جو آپ کو پڑھنے پہ مجبور کر رہا ہے۔ تو یہی یہ کہتے ہیں کہ کوئی بھی انسان، ہر انسان کوئی بھی کام کرتا ہے نا دنیا کے اندر، وہ اس لیے کرتا ہے کہ اسے کسی نہ کسی چیز کا خوف ہوتا ہے۔ جیسے اب آپ لوگ پڑھ رہے ہو، ٹھیک ہے، کیوں پڑھ رہے ہو؟ کہ پڑھ لکھ کے کوئی اچھی نوکری مل جائے گی، اچھی نوکری مل جائے گی۔ آپ کو کیا خوف ہے اگر کوئی اچھی نوکری نہیں ملی تو وہ جو زندگی بہت زیادہ مشکل ہو جائے گی، اچھے گھر میں شادی نہیں ہوگی، ٹھیک ہے؟ تو اس لیے یہ سارا کیا ہے؟ کسی نہ کسی کام کے لیے جو ہے وہ ہمیں خوف ہے کسی نہ کسی کام کے، اسی وجہ سے جو ساری جدوجہد ہے یہ چل رہی ہے۔ آگے بڑھتے ہیں، بات کرتے ہیں دا اسٹیٹ آف نیچر کی، کہ جو اسٹیٹ آف نیچر تھی وہ کس طرح کی تھی۔ تھامس ہابس صاحب بولتے ہیں کہ جو اسٹیٹ آف نیچر ہے وہ بہت زیادہ پور تھی، بروٹش تھی اور شارٹ تھی، یعنی جو اسٹیٹ آف نیچر تھی وہ بہت زیادہ، اس کے اندر غربت تھی، بہت زیادہ ظالم تھی وہ، اور بہت زیادہ چھوٹی تھی۔ اب اس کے اندر کیا تھا؟ کوئی انڈسٹری نہیں تھی، کوئی ایگریکلچر نہیں، نہ نالج، آرٹس، لا، کوئی اچھے برے کی تمیز نہیں تھی۔ جو اسٹیٹ ہے وہ بالکل جو ہے نا پریمیٹیو ٹائمز کی اگر ہم بات کریں، جب انسانوں نے نیا نیا زمین کے اوپر رہنا شروع کیا تھا تو تب کیا ہوا تھا؟ جسٹ ان کو دو کام تھے، کھانا پینا اور زندہ رہنا، اس کے علاوہ ان کو کسی چیز کا کوئی پتہ نہیں تھا۔ تو یہی یہ بات کرتے ہیں کہ جب تب کا کیا تھا؟ تب وہ بہت زیادہ پور تھی، غریب تھی، ظاہر سی بات ہے، بہت زیادہ ظالم تھی، چھوٹی تھی، اور اس کے بعد اس کے اندر کوئی انڈسٹری، ایگریکلچر، یعنی کہ اس کے اندر کسی طرح سے کوئی ترقی نہیں تھی۔ اب یہ بولتے ہیں نو کامن پاور ٹو کنٹرول ہیومن ایکٹیویٹیز، ظاہر سی بات ہے، اب کوئی ادھر نالج نہیں ہوگا، لا اینڈ آرڈر نہیں ہوگا، تو تب کیا ہے کہ ان کے اوپر کوئی بھی ایک کامن پاور یا جس کو ہم سویرین پاور بولتے ہیں وہ نہیں ہوگی۔ ان کی جو ایکٹیویٹیز ہیں ان کو کنٹرول کرنے کے لیے، ان کو مولڈ کرنے کے لیے، جس کا جو دل چاہے گا منہ اٹھا کے وہ کری جائے گا۔
दिस स्टेट कुड नॉट कंटिन्यू ड्यू टू रीजन एंड फियर ऑफ डेथ। अब हम लोगों ने पीछे क्या पढ़ा था कि जो इंसान है वो जानवरों से किस लिए बेहतर है? एक तो उसके पास बोलने की ताकत है, दूसरा उसके पास रीजन की ताकत है। अब ये जो स्टेट ऑफ नेचर है ना, जो बहुत ज्यादा गरीब थी, जालिम थी, जिसके अंदर कोई भी जो ये इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं था, तरक्की नहीं थी जिसके अंदर, वो जो स्टेट है ना वो आगे मजीद कंटिन्यू नहीं हो सकी, वो खत्म हो गई। वो किस वजह से खत्म हो गई? क्योंकि एक तो इसकी वजह ये है कि रीजन की वजह से, यानी इंसान के अंदर सोचने की ताकत है। ठीक है, अब उसने सोचा, सोच के उसने कहा कि यार अगर मैं ये काम कर लेता हूँ तो मुझे ये फायदा होगा, तो इसीलिए उसने सोचने की ताकत से जो है एक सोचा, और दूसरा उसको फियर ऑफ डेथ था। यानी अब क्या था, ये बिल्कुल शॉर्ट थी ये स्टेट ऑफ नेचर। अब जाहिर सी बात है, वायलेंट जो डेथ हुआ करती थी उधर, तो अब ये जो सोचने की वजह से और मौत के खौफ की वजह से इसने क्या किया, ये जो स्टेट ऑफ नेचर है ना, ये बहुत ज्यादा वीक थी, बहुत ज्यादा पुअर थी, उसको इन्होंने चेंज कर लिया, और ये जो स्टेट ऑफ नेचर है ये खत्म हो गई। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं जी नेचर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट की। अब जो इंसान है, उन्होंने जो स्टेट ऑफ नेचर है उसको तो खत्म कर दिया, अब उन्होंने कॉन्ट्रैक्ट किया। वो कॉन्ट्रैक्ट क्या था वो पढ़ते हैं। पीपल कॉन्ट्रैक्ट टू फॉर्म सिविल सोसाइटी। अब जो लोग हैं इन्होंने क्या किया, एक दूसरे के साथ कॉन्ट्रैक्ट किया, क्या बनाया, एक सिविल सोसाइटी बनाई। ठीक है, सोसाइटी के अंदर सारे लोग मिल के इकट्ठे रहते थे, तो इन्होंने एक सोसाइटी बनाई। मोटिव वाज पीस एंड सिक्योरिटी। अब इन्होंने जो सोसाइटी, सिविल सोसाइटी बनाई, इसका मकसद क्या था कि एक तो इनको अमन हासिल हो और दूसरा इनको सिक्योरिटी मिले। किससे सिक्योरिटी मिले? कि जो वायलेंट डेथ्स हो रही हैं उसके लिए इनको सिक्योरिटी मिले। उसके बाद बर्थ ऑफ स्टेट। अब जब इन्होंने मिलके रहना स्टार्ट कर दिया, लोगों ने कॉन्ट्रैक्ट किया, जैसे आपने वो बैलों वाली कहानी पढ़ी होगी कि एक जंगल में चार बैल रहते हैं, जितनी देर वो इकट्ठे रहते हैं वो शेर से बचे रहते हैं, जैसे ही वो लहदा होते हैं शेर इन चारों को खा जाता है। तो सेम यही बात इधर है। अब इन्होंने कहा कि अकेले अकेले रहेंगे तो शेर हमें खा जाएगा, तो इकट्ठे रहेंगे तो हम शेर के ऊपर हावी हो जाएंगे। तो इसलिए इन्होंने वायलेंट जो फियर ऑफ डेथ है उसकी, उससे बचने के लिए इन्होंने क्या किया कि जो एक मिल के एक सिविल सोसाइटी बना ली। तो जब वो सोसाइटी के अंदर लोग मिल के रहना स्टार्ट हो गए, तब उसको हम क्या बोलते हैं कि ये एक स्टेट बन चुकी है। ये एक जो स्टेट है इसकी पैदाइश हो चुकी है, बर्थ हो चुकी है। फिर जाहिर सी बात है, जब स्टेट बनेगी तो उसको कंट्रोल करने के लिए कोई ना कोई तो गवर्नमेंट होगी, कोई ना कोई सोवरेनिटी तो लाजमी होगी स्टेट के काम सारे चलाने के लिए। तो तब लोगों ने क्या किया कि पीपल सरेंडर देयर राइट्स टू वन सोवेरियन पावर। जो लोग थे उन्होंने अपने जो राइट्स थे वो एक सोवेरियन पावर को मुंतखब किया, उसको जो है अपने राइट्स दे दिए। अब उसके ऊपर छोड़ दिया, ये जो भी फैसला लेगा हमारे हक में सही होगा। ठीक है, तो ऐसे जो है वो एक सोवेरियन पावर जो है वो वजूद में आती है। पावर ऑफ सोवेरियन वाज अनलिमिटेड। यहाँ पर जो बहुत ज्यादा बहस होती है थॉमस हॉब्स की थ्योरी के ऊपर, वो ये थी कि इन्होंने जो सोवेरियन बनाया था इसको इन्होंने बहुत ज्यादा पावर दे दी थी। तो यहाँ पर जो सोवेरियन हेड है स्टेट का, उसको बहुत ज्यादा पावर्स दे दी है, पावर्स दे दी गई हैं, अनलिमिटेड पावर्स। वो जो काम चाहे जैसे मर्जी चाहे, बगैर किसी की मुदाखलत के, बगैर किसी की मर्जी के, बगैर किससे पूछे, वो खुद कर सकता है, खुद फैसला ले सकता है। उसके बाद सोवरेनिटी ऑफ स्टेट की बात करते हैं कि इन्होंने सारा कुछ ये कर लिया, कॉन्ट्रैक्ट कर लिया स्टेट। ह्यूमन नेचर के ऊपर बात करी, ह्यूमन नेचर कैसी थी, जो स्टेट ऑफ नेचर है वो कैसी थी। उसके बाद सोशल कॉन्ट्रैक्ट इन लोगों ने किया, वो कैसा था। अब उसके बाद बात करते हैं कि जो स्टेट है, जिसकी हमने जो स्टेट का सोवरेनिटी जिसको दी है, वो सोवरेनिटी किस तरह की, उसके अंदर कौन कौन सी क्वालिटीज है। सोवरेनिटी इज नेसेसरी। जाहिर सी बात है, जब स्टेट होगी तो स्टेट के लिए सोवरेनिटी जो है वो नेसेसरी है, लाजमी है। अब उसके बाद जो सोवरेनिटी है ना वो अनलिमिटेड होगी, और जो वो सोवरेनिटी नॉन ट्रांसफरेबल होगी। एक तो वो क्या है, अनलिमिटेड है, और दूसरी नॉन ट्रांसफरेबल है, वो आगे ट्रांसफर नहीं हो सकती। वो एक ही बंदा है, एक ही सोवरेनिटी है, वो उसी के पास ही रहेगी, अनलिमिटेड है और ट्रांसफरेबल नहीं है। उसके बाद इट इज एब्सोल्यूट, यानी कि अपने आप में एक मुकम्मल होगी। सोवरेनिटी इज नॉट लिमिटेड टू एनी अथॉरिटी, कि जो सोवरेनिटी है ना वो किसी भी अथॉरिटी के आगे जवाबदेह नहीं होगी। तो ये जो भी ये फैसला लेगी, ये खुद का इसका फैसला होगा, खुद का अपने जो ऑर्डर है वो खुद के वो दे सकती है, किसी से इसको पूछने की जरूरत नहीं है। उसके बाद देयर आर नो लिमिटेशंस एंड रिस्ट्रिक्शंस। वही बात होगी कि जो वो सोवरेनिटी है उसके ऊपर किसी तरह की कोई लिमिटेशंस नहीं होगी, उसके ऊपर किसी तरह की कोई रिस्ट्रिक्शंस नहीं होगी, जो उसका दिल चाहेगा वो करेगी।
اب اس کے بعد جو وہ سوورینٹی ہوگی وہ ایگزیکیوٹیو کو بھی کنٹرول کرے گی, لیجسلیٹو کو بھی کنٹرول کرے گی, اور جوڈیشل پاورز کو بھی کنٹرول کرے گی. اب یہ جو تینوں پاورز ہیں یہ بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے کسی بھی اسٹیٹ کو چلانے کے لیے, کسی بھی گورنمنٹ کو چلانے کے لیے. یہ تینوں پاورز ہیں وہ بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے. اب یہ جو ایگزیکٹو, لیجسلیٹو اور جوڈیشل ہے, ایک جو ہے وہ قانون بنانے والی ہے, ایک جو ہے وہ قانون کو لاگو کرنے والی ہے, اور جو تیسری ہے وہ عدلیہ ہے. ٹھیک ہے, اب کسی بھی اسٹیٹ کو کامیاب طریقے سے چلانے کے لیے یہ جو تینوں پاورز ہیں, سیپریشن آف پاورز, یہ بہت زیادہ ضروری ہے. یہ ایک ہی بندے کے پاس یہ تینوں اختیارات نہیں ہونے چاہیے اگر ایک آپ نے اچھی اسٹیٹ بنانی ہے تو. جیسے فار ایگزامپل اگر ایک ہی آپ بندے کو یہ تینوں پاورز دے دیتے ہو, جیسے ایگزیکٹو اور جو نیا قانون ہے وہ بنانا, اب ایک بندہ ہے وہ نیا قانون بنا رہا ہے, اس کے بعد لیجسلیٹو قانون کو نافذ کرنا, وہی بندہ قانون کو نافذ بھی کر رہا ہے. اب اس کے بعد جوڈیشل پاورز ہے, وہی بندہ جو ہے عدلیہ کے اوپر بھی کام کر رہا ہے. اب سپوز کرو ایک بندہ ہے وہ اپنے حق میں قانون بنائے, اس کے پاس تینوں پاور ہیں تو وہ اپنے حق میں قانون بنائے گا, اپنے مطابق ہی اس کو امپلیمنٹ کرے گا, اور اگر کل کو کوئی پھنس جاتا ہے کسی جگہ پہ تو اس کے پاس جوڈیشل پاورز بھی ہیں, تو وہ اپنی جوڈیشل پاورز کو یوز کرتے ہوئے آسانی سے وہاں سے نکل جائے گا. تو اسی لیے یہ جو سیپریشن آف پاور ہیں بہت زیادہ ضروری ہیں, اور یہ ایک ڈرا بیک بھی تھا تھامس ہابس کی تھیوری کا کہ انہوں نے جو تینوں پاورز ہیں, ایگزیکٹو, لیجسلیٹو اور جوڈیشل, یہ ایک ہی بندے کو دے دی. اس کے بعد ان کا ماننا ہے کہ یہ جو سوویرین ہے نا, یہ اباؤ موریلٹی ہونی چاہیے, یعنی اس کے اندر کسی طرح کی کوئی اخلاقیات نہیں ہونی چاہیے. جیسے اب ہم اخلاقیات کی بات کرتے ہیں کہ ہم رستے میں کہیں جا رہے ہیں تو ہم کہتے ہیں, رستے میں ایک پپی ملتا ہے تو ہم کہتے ہیں بیچارہ بہت چھوٹا سا ہے, بھوک لگی, اس کو کوئی چیز ڈال دیں, بسکٹ وغیرہ اس کو ڈال دیتے ہیں. تو اب ہم کیا کر رہے ہیں, وہ ہم اپنی موریلٹی کو یوز کرتے ہوئے کام کر رہے ہیں. تو جو تھامس ہابس صاحب ہے, ان کا ماننا ہے کہ جو سوویرین پاور ہوگی اس کے اندر کوئی موریلٹی نہیں ہوگی, اس کے اندر کوئی جذبات نہیں ہونے چاہیے, وہ جذبات سے, اخلاقیات سے اوپر ہونا چاہیے, بالاتر ہونا چاہیے. اب یہ سارا کچھ کرنے کے بعد جو انہوں نے ایبسولوٹزم دے دیا, سوورینٹی کو یہ اتنی پاورز دے دی ہیں, انلمیٹڈ پاورز دے دی ہیں, تو اب یہ کیا کرتے ہیں کہ اس کی ایڈوکیسی کرتے ہیں, جو ایبسولوٹزم ہے اس کی ایڈوکیسی کرتے ہیں کہ کیوں ضروری ہے یہ پاورز. تو سب سے پہلے تو ایک وجہ تو یہ بھی تھی کہ انہوں نے جو سول وار ہے انگلینڈ کے اندر وہ دیکھی تھی. اب ان کا ماننا ہے, ان کے سامنے جو انگلینڈ کے جو کنگ تھے ان کو قتل کر دیا گیا تھا. اب ان کا ماننا تھا کہ اس کے اندر جو غلطی ہے نا, وہ بادشاہ کی خود کی غلطی ہے, کنگ کی خود کی غلطی ہے. وہ کیوں؟ وہ ان کا ماننا تھا کہ جو بادشاہ تھا اس نے اپنے ساتھ جو پارلیمنٹ ہے وہ پارلیمنٹ کو بھی اختیارات دیے اور خود اپنے پاس بھی اختیارات رکھے. تو جو پارلیمنٹ تھی آہستہ آہستہ اس نے کیا کیا, پارلیمنٹ اسٹرانگ ہوگی, جب وہ اسٹرانگ ہوگی تو اس نے کیا کیا, بادشاہ کے خلاف بغاوت کر دی اور اس کو پکڑ کے اس کو قتل کر دیا. تو ان کا ماننا تھا کہ بادشاہ کی خود کی غلطی ہے, اس کو یہ چاہیے ہی نہیں تھا کہ ان کو اتنی پاورز دے. بات کو سمجھ رہے ہیں نا. اب ان کا ماننا ہے کہ ایک ہی بندہ ہوگا, وہ کسی کے سامنے جواب دہ نہیں ہوگا, تو وہ جیسے اس کا دل چاہے گا بنا خوف جو ہے وہ فیصلہ کر سکے گا, کوئی بھی آرڈر دے سکے گا. تو انہوں نے مانا کہ ایسے جو اگر پاور کو تقسیم کرنے کو یہ گناہ سمجھتے تھے کہ جو پاورز ہیں یہ ان کو تقسیم نہیں کرنا چاہیے, صرف ایک بندے کے پاس یہ پاورز ہونی چاہیے. تو اسی وجہ سے جو ہے یہ جو ایبسولوٹ پاورز ہیں, انلمیٹڈ پاورز ہیں, وہ سوورینٹی کو دے رہے ہیں. اس کے بعد ڈویژن از ٹو ڈسٹروائے سوورینٹی, وہی بات آ گئی کہ جو ڈویژن ہے نا, تقسیم کرنا, وہ سوورینٹی کو تباہ کرنے کے مترادف ہے. یہ بات ان کی ماننی تھی. اب اس کے بعد انہوں نے اگزامپل دی ہے ایک لیویتھن کی. اب لیویتھن جیسے کہ میں نے پہلے پڑھا, ان کی جو مشہور ایک بک ہے کام ہے, ان کا نام بھی لیویتھن ہے. لیویتھن مانا جاتا ہے کہ ایک پریمیٹیو ٹائم کے اندر جو اوشنز ہیں ان کے اندر ایک بہت بڑا مونسٹر کروکوڈائل تھا جو اپنی اکارڈنگ چلتا تھا, جس کے پاس انلمیٹڈ پاور تھی. جو دوسری کریچرز تھی, جیسے میں آپ کو یہاں پہ دکھا سکوں, جو دوسری کریچرز تھیں وہ اس سے ڈرتی تھی. ٹھیک ہے, جیسے آپ یہاں پہ دیکھ رہے ہیں, یہ جو آپ کو پکچرز کے اندر نظر آ رہا ہے, تو اس ٹائپ کا ایک بہت بڑا مونسٹر رہتا تھا کروکوڈائل کی شیپ کے اندر, یا جس طرح کا بھی تھا وہ ایک مونسٹر تھا, وہ سمندر کے اندر رہتا تھا. اس کے پاس بہت انلمیٹڈ پاورز ہوا کرتی تھی, اور وہ اپنی پاورز کے اکارڈنگ دوسری جو جتنی بھی کریچرز تھی سمندر کے اندر ان کے اوپر راج کیا کرتا تھا. اب اس کو کبھی کسی سے خطرہ نہیں ہوا, کس وجہ سے؟ کیونکہ اس کے پاس انلمیٹڈ پاورز تھی. بات کو سمجھ رہے ہیں نا آپ. تو اسی بیس کے اوپر انہوں نے جو اپنی بک ہے, اپنی بک کا نام بھی انہوں نے لیویتھن ہی رکھا تھا. تو یہ تھی ہماری آج کی
थॉमस हॉब्स साहब की पॉलिटिकल थॉट्स। मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी एंड सब्सक्राइब फॉर मोर।